बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। हुजूर वाला वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, आज 17 जून है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं। मुझे नहीं पता ये वीडियो आप किस दिन देख रहे हैं, लेकिन आज से तकरीबन 7 रोज पहले तारीख है 10 जून की और टाइम है रात के 9:30 बजे का। मकाम है पंजाब का इलाका लैया। यहां पर एक बाप मकामी अदालत के अंदर हेड मुहर्रर है, एक जानी मानी शख्सियत है, मशहूर शख्सियत है, लोग उसको जानते हैं। अपने बेटे के साथ बाइक पर जा रहा होता है। बेटा जवां साल बेटा होता है, हाफिज कुरान होता है। बाप जो है वो बाइक चला रहा होता है और बेटा अपने बाप के पीछे बैठा होता है। बाइक चल रही होती है। 9:30 बजे के करीब लैया के एक सुनसान इलाके के अंदर जैसी ये बाइक पहुंचती है, बाप बेटा इस पर सवार होते हैं। बेटा अपनी जेब से असलहा निकालता है और बाप की गर्दन के पीछे गोली चला देता है। बाइक डिसबैलेंस होती है, मुंह के बल दोनों जमीन पर गिर जाते हैं। बाप उसी वक्त मौत के मुंह में चला जाता है। बेटा उठता है, अपने कपड़े अपने झाड़ता है, उसके बाद वहां से आगे पैदल चल पड़ता है। वो आगे जाता है मेले में, जहां पर उसके दोस्त उसका इंतजार कर रहे होते हैं। वहां पर वो अपनी रेगुलर एक्टिविटी करता है, जिस तरह से मेले में जाके लड़के इंजॉय करते हैं, और उसके बाद वो घर आ जाता है। अच्छा, अब सारा मामला ये हो गया। वहां पर जब ये सारा मामला हो जाता है, उसके थोड़ी देर के बाद एक और राहगीर उस जगह से गुजर रहा होता है जहां पर ये वाकया हुआ। वो देखता है कि जनाब रोड पर कोई शख्स बेसूद पड़ा हुआ है। वो घबराहट में जाके उसके करीब जाता है, मोबाइल ऑन करता है, मोबाइल की जो रोशनी होती है, टॉर्च होता है, उसको ऑन करता है। देखता है कि भाई ये तो शख्सियत जो जमीन पर पड़े हुए, जिसके सर पर गोली लगी हुई है, ये तो इलाके की जानी मानी शख्सियत है, हेड मुहर्रर है जनाब। इनका नाम है राना मुख्तार और उनको नोशी के नाम से जाना जाता है। वो फौरी तौर पर इनके भाई को इतला करते हैं। जानते हैं सब एक दूसरे को वहां पर जानते हैं, ज्यादा इतने अनजान लोग वहां पर नहीं होते। वो फौरी तौर पर इनके भाई को इतला करते हैं कि भाई आपका जो भाई है वो यहाँ पर गोली लगी हुई लाश उनकी पड़ी हुई है, सर से उनके खून निकल रहा है। उनके भाई का नाम होता है राना इफ्तिखार। राना इफ्तिखार फौरी तौर पर पुलिस को इतला करते हैं कि भाई मेरे भाई को किसी ने गोली मार दी है, आप फौरी तौर पर मौके पर पहुंचिए। पुलिस मौके पर पहुंचती है, लाश को तहवील में लेती है, लाश का पोस्टमार्टम कराया जाता है। अगले दिन पोस्टमार्टम करने के बाद लाश को वरसा के हवाले कर दिया जाता है। अच्छा, राना इफ्तिखार जो भाई होते हैं, जिस शख्स को मारा गया उसके जो भाई होते हैं, वो ये कहते हैं कि जनाब मेरा जो भाई है वो हेड मुहर्रर तो है, लेकिन साथ साथ एक छोटा सा कारोबार भी वो करता था। वो बकरियां लेता था, बकरे लेता था, बकरी जब आती थी तो बकरे बेच दिया करता था। एक छोटा सा कारोबार करता था। अक्सर और बेशतर कोई जानवर खरीदने जाता था, फिर थोड़े महंगे दामों में वो जानवर को बेच दिया करता था। ये काम वो कर रहे होते थे, हेड मुहर्रर भी थे और ये काम भी कर रहे थे। तो इनके पास उस वक्त 30,000 रुपए और एक मोबाइल फोन था जब ये पूरा वाकया हुआ है। पुलिस कहती कि भाई जब हमें लाश मिली तो ना मोबाइल था और ना ही 30,000 रुपए थे। अब पुलिस को ये लगता है कि जनाब इब्तदाई तफ्तीश में कि यार ये डकैती का वाकया है, कोई शख्स आया होगा, डकैती करने की कोशिश की होगी, राना मुख्तार साहब ने उनको पैसे नहीं दिए होंगे, मोबाइल नहीं दिया होगा और उस शख्स ने गोली मार दी होगी और पैसे और मोबाइल लूट के वहां से फरार हो गया होगा। अगले दिन जब इनकी लाश को वरसा के हवाले किया जाता है, जिस बेटे ने गोली चलाई थी भाई वो धाड़े मार मार के रो रहा था। वो कह रहा था कि भाई मेरा बाप इस दुनिया से चला गया और हर एक के ऊपर उसके वालिदैन का साया बरकरार रहे। मैं हमेशा दिल से ही दुआ करता हूँ। और ये बहुत संगीन किस्म का, बड़ा खौफनाक किस्म का इंसान पर ये मरहला होता है जब उसके वालिदैन का साया उसके सर से हट जाता है। लेकिन भाई वो रो रहा, नमाज जनाजा, वो कहता भाई मैं अपने बाप की नमाज जनाजा खुद पढ़ाऊंगा। बाप ने बड़े चाव के साथ अपने बेटे को हाफिज कुरान बनाया था और ये कह के बनाया था, जाहिर सी बात है सब इस बात पर यकीन रखते हैं कि एक हाफिज कुरान पूरा खानदान को जन्नत में ले जाता है। तो उन्होंने बड़ी मोहब्बत से, बड़े प्यार से, बड़े हौसले से अपने बेटे को हाफिज कुरान बनाया था और ये कहा था कि अगर मेरा इंतकाल हो जाए तो मेरी नमाज जनाजा बेटा आपने पढ़ानी है। बाप के इंतकाल पर, मौत पर बेटा जो है वो नमाज जनाजा पढ़ाने खड़ा हो जाता है। अब लोगों की, नमाजियों की बहुत बड़ी तादाद वहां पर मौजूद होती है जो नमाज जनाजा में शिरकत वहां पर करते हैं। अच्छा, बेटा काफी ज्यादा जज्बाती हो रहा था कि मेरे बाप को किसने मारा, मेरा बाप जो है ना वो बड़ी मशहूर शख्सियत था, किसी के साथ उसने बुरा नहीं किया, आज तक किसी के साथ कोई गलत नहीं किया, कौन मेरे बाप को इस तरह से मार के चला गया। और वही जज्बाती अंदाज में वही बेटा जिसने अपने बाप पर गोली चलाई थी वो पुलिस थाने में जाता है और कहता है कि भाई मेरे बाप के कातिलों को तलाश किया जाए। वो हेड मुहर्रर भी थे, वो समाजी कारकुन भी थे, लोगों के लिए काफ़ी काम करते थे, उन्होंने बहुत अच्छे काम किए हैं। कौन ऐसा शख्स हो सकता है जिसने मेरे बाप को इतनी बेरहमी के साथ कत्ल किया। पुलिस उसको समझाती है कि भाई हम तुम्हारी तहकीकात कर रहे हैं, तुम्हारे बाप के कातिलों को जल्द गिरफ्तार करेंगे और तुम्हें ज़रूर बताएंगे। पुलिस अपनी तहकीकात में लग जाती है। जिस मकाम पर यह सारा वाकया हुआ था उसके थोड़ी फासले पर एक दुकान होती है। पुलिस तफ्तीश कर रही होती है, वहां पर ज़्यादा CCTV कैमरे होते नहीं है, लोगों से पूछगछ की जा रही होती है। एक पुलिस कांस्टेबल
تفتیش کرنے کے لیے، معلومات لینے کے لیے اسی علاقے کی اس دکان میں چلا جاتا ہے جو کہ اس مقام سے تھوڑے فاصلے پر موجود ہوتی ہے۔ اب وہاں پر جا کے تفتیش کی جاتی ہے اور پوچھا جاتا ہے کہ جناب یہاں پر رانا مختار صاحب نوشی صاحب کا قتل ہوا، آپ نے سنا ہو؟ دکاندار کہتا ہے ہاں بڑا افسوسناک واقعہ ہو، بڑے اچھے انسان تھے، پتہ نہیں کون ان کو مار کے چلا گیا اور بڑا افسوسناک واقعہ، ابھی تھوڑی دیر پہلے تو اپنے بیٹے کے ساتھ وہ بائک پر جا رہے تھے۔ یہ دکاندار اس پولیس اہلکار کو بتاتا ہے کہ جب یہ واقعہ ہوا اس سے 2 منٹ پہلے تو وہ اپنے بیٹے کے ساتھ بائک پر جا رہے تھے۔ اچھا، پولیس والے کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں سن کے کہ یار بیٹے نے تو یہ بتایا ہی نہیں کہ وہ اپنے باپ کے ساتھ تھا، اس نے تو یہ بتایا کہ میں میلے میں گیا ہوا تھا اور میں اپنے دوستوں کے ساتھ انجوائے کر رہا تھا۔ یہ جاتا ہے اپنے اعلیٰ عہدیداروں کو یہ بات بتاتا ہے کہ بھائی بیٹا باپ کے ساتھ موجود تھا جب ان پر گولی چلائی گئی، یہ دکاندار نے خود بتایا ہے۔ پولیس جو ہے نا وہ بیٹے کو بلاتی ہے اور پوچھتی ہے کہ بھائی آپ نے تو یہ بتایا ہی نہیں، آپ نے تو یہ کچھ کہا ہی نہیں، ایسا کچھ ہوا ہے، فلانا ہوا ہے۔ اس نے کہا جناب دکاندار غلط کہہ رہا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، میں تو میلے کے اندر موجود تھا اور میلے میں میرے دوست میرے ساتھ موجود تھے، آپ چاہیں تو ان سے تفتیش کر سکتے ہیں۔ پولیس کہتی ہے ٹھیک ہے ہم ان سے بھی تفتیش کر لیتے ہیں۔ وہ جاتی ہے جناب ان کے دوستوں سے پوچھ گچھ کرتی ہے، دوست جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ ہاں بالکل یہ جو شخص تھا، یہ جو بیٹا ہے جس کا نام انہوں نے حاشر بتایا، یہ حافظ قرآن ہے، ذرا غور سے سنیے گا۔ حاشر جو ہے نا وہ ہمارے ساتھ موجود تھا، لیکن جب یہ آیا تب اس کے کپڑوں پر مٹی لگی ہوئی تھی، مطلب گندے میلے کچیلے اس کے کپڑے ہو رہے تھے اور غالباً شاید خون بھی کہیں نہ کہیں لگا ہوا تھا، لیکن خون تھا یا کیچڑ تھی ہمیں اس کا اتنا اندازہ نہیں تھا، ہم اپنی مستیوں کے اندر لگ گئے تھے۔ اب پولیس کہتی ہے کہ یار یہ تمام چیزیں حاشر نے اپنے باپ کے ساتھ جب یہ واقعہ ہوا تو ہمیں ابتدائی بیان میں نہیں بتائی۔ یہ دوبارہ ان کو بلاتی ہے اور کہتی ہے کہ آپ ذرا وہ کپڑے دیجئے جن کپڑوں پر مٹی لگی ہوئی، تو obviously اگر آپ اپنے دوستوں کے ساتھ ملنے جائیں گے اور آپ کے کپڑوں پر مٹی لگی ہوئی ہوگی، ایسا لگے گا جیسے آپ کہیں گر کر آئے ہیں، کیچڑ میں گر کر آئے ہیں، تو لوگ آپ پر توجہ دیں گے کہ یار یہ اتنا ایسے کیسے یہاں پر آ گئے۔ تو انہوں نے کہا کہ بھائی آپ ذرا کپڑے لے کر آئیے۔ اس نے کہا بھائی کپڑے تو میرے پاس ہے نہیں اور ایسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا، میں تو اپنے دوستوں کے ساتھ تھا، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ ٹھیک ہے آپ اس وقت دوستوں کے ساتھ تھے، اس وقت جو آپ نے کپڑے پہنے ہوئے تھے وہ ذرا ہمیں دے دیجئے، ہم دیکھنا چاہتے ہیں ان کپڑوں کو۔ بہت دیر تک سوال جواب ہوتے رہے لیکن حاشر نے نہیں بتایا کہ بھائی وہ کپڑے کہاں ہیں۔ جب پولیس نے ذرا سختی سے بات کی تب اس نے یہ انکشاف کر دیا کہ جناب بالکل یہ بات بالکل درست ہے کہ میں اپنے والد صاحب کے موجود تھا اور میں نے ہی اپنے باپ پر گولی چلائی ہے، اور وہ جو کیچڑ کے کپڑے تھے، وہ جو خون لگا ہوا تھا، وہ جب پیچھے سے گولی چلی ہے obviously وہ خون ان کے کپڑوں پر بھی آیا، اور جب بائک سلپ ہوئی دونوں گرے تو اس گرنے کی وجہ سے اس کو خراشیں بھی آئیں، چوٹیں بھی آئیں اور اس کے کپڑے بھی گندے ہوئے۔ اب اس میں اہم سوال، سب سے اہم سوال کہ بھائی حافظ قرآن بیٹے، جس باپ نے اپنے بیٹے کو بڑی کہتے ہیں نا ارمانوں کے ساتھ حافظ قرآن بنایا کہ یہ شخص تمام لوگوں کو جنت میں لے کے جائے گا، خاندان کے 7 لوگوں کو جنت میں لے کے جائے گا، اس نے یہ قدم اٹھایا کیوں؟ ابھی سنیں، یقین جانیے آپ کو اندازہ ہوگا کہ یار ہمارا معاشرہ کس طرف جا رہا ہے۔ اب جب اس سے پوچھا جاتا ہے تو یہ کہتا ہے کہ بھائی میں نے اپنے والد کو یہ بات بتائی کہ میں جہاں جو میرا سرکل ہے وہاں پر ایک بندہ ہے جس کا نام ہے سجاد، سجی اس کو کہتے ہیں، پیار سے سجی کہتے ہیں، سجاد اس کا نام ہے، میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ صحیح سن رہا ہوں، میں غلط بیانی نہیں کر رہا، یہ اس نے خود پولیس کو یہ بات بتائی کہ میں نے اپنے والد صاحب کے سامنے اس بات کا اقرار کیا کہ سجاد نامی جو میرا دوست ہے میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ محبت کس طرح کی محبت، یہ بات آپ سمجھ رہے ہوں گے جو میں آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں۔ دوستوں میں محبت ہوتی ہے، پیار ہوتا ہے، لیکن بھائی وہ دوستی والا پیار ہوتا ہے، وہ دوستانہ والا پیار نہیں ہوتا، وہ دوستی والا پیار ہوتا ہے۔ لیکن ان کا معاملہ کچھ الگ چلا تھا۔ باپ نے اپنے بیٹے کو بڑے پیار سے محبت سے بات سمجھائی کہ بیٹا جو بات آپ کہہ رہے ہو یا جو آپ کام کر رہے ہو، ہمارے معاشرے کے اندر، ہمارے دین کے اندر اس کو بڑی غلیظ نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، اس کو پسند نہیں کیا جاتا ہے، یہ گناہ کبیرہ ہے، مطلب بہت بڑا گناہ تصور کیا جاتا ہے، تو آپ ایسا کام مت کیجیے۔ یہ جاتے ہیں بیٹا اور جا کے سجاد کو بتا دیتے ہیں، کہتے ہیں بھائی میرے باپ نے تو آپ سے ملنے کے لیے بھی منع کر دیا اور انہوں نے کہا کہ جو آپ کام کر رہے ہو غلط ہے، اور میں نے تو پڑھا بھی یہ ہے کہ غلط ہے۔ سجاد جو ہے وہ ایک طریقے سے مجرمانہ سوچ کا حامل ایک شخص تھا۔ اس نے کہا یار ٹھیک ہے اگر تمہارا باپ تمہیں منع کر رہا ہے تو ایک کام کرو، باپ کو راستے سے ہٹاؤ، مطلب یہ ہمارا رشتہ ختم کرنے کا تو آپشن نہیں ہے نا، تو پھر باپ کو ہٹانے کا آپشن کی طرف جاؤ۔ تو کہتے ہیں کیسے؟ اس نے کہا بھائی ٹھیک ہے میں اسلحہ لے کر آؤں گا، تم اپنے باپ کو گولی مار دینا اور ہم اس کو اس طرح کا رنگ دیں گے کہ بھائی ڈکیتی کی واردات ہوئی۔ اچھا میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتایا تھا کہ جو یہ ان کے والد صاحب تھے رانا مختار صاحب، یہ کاروبار بھی کیا کرتے تھے بکریوں کا۔ یہ آتا ہے حاشر اور کہتا ہے اپنے والد صاحب کو کہ میرے دوست کے پاس کچھ جانور آئے ہیں، بڑے خوبصورت بڑے پیارے جانور ہیں اور بڑے سستے داموں وہ دے رہا ہے، اس کو پیسے کی ضرورت ہے، آپ چل کے لے لیں اور تھوڑے بہتر داموں میں آپ بیچ دیجیے گا۔
باپ خوش ہو جاتا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے چلو یار بیٹا میرے کاروبار میں میرا ساتھ دے رہا ہے. وہ 30,000 روپے جیب میں لیتے ہیں اس وجہ سے کیونکہ ان کو جا کے مارکیٹ سے یا اس کے دوست کے پاس سے جانور خریدنے ہوتے ہیں, موبائل رکھتے ہیں اور یہ چل پڑتے ہیں. لیکن جانے سے پہلے یہ اپنے بھائی کو, ہو سکتا ہے کوئی بات چیت ان کے درمیان ہوئی ہو, اپنے بھائی کو بتا دیتے ہیں کہ بھائی میں اپنے بیٹے کے ساتھ جا رہا ہوں اور میں اتنے پیسے لے کے جا رہا ہوں. یہ سارا واقعہ ہوا اور جو خراش ہے, جو چوٹیں لگی تھیں وہ بائک کے گرنے کی وجہ سے. اب آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ سیکشن اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.